हेलो फ्रेंड्स, मैं फ़िरोज़ मेमन द वॉइस न्यूज़ में आप सबका स्वागत है। रमज़ान का महीना है और रमज़ान में एक सबसे बड़ा अहम फ़रीज़ा होता है ज़कात का। तो ज़कात के ऊपर बहुत सारे मसाइल होते हैं जो कि सभी को मालूम नहीं होते। तो हमारे चैनल के थ्रू हम चाहते हैं कि इस मौजू के ऊपर भी थोड़ा सा गुफ्तगू हो जाए, इस मौजू के ऊपर भी थोड़ी सी रोशनी दी जाए। तो इसी सिलसिले में बात करने के लिए आज हमारे सामने भिवंडी के एक मोतबर आलिम यूसुफ़ रज़ा साहब कादरी हमारे साथ में हैं, जो कि फाउंडर है तंजीम उलमा अहले सुन्नत के। तो यूसुफ़ रज़ा साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे चैनल के साथ बात करने के लिए वक्त दिया हमारे को। तो हम इस मौज़े पर बात करना चाहते हैं कि ज़कात जो है, अभी रमज़ान का महीना है और रमज़ान में हर कोई जो है ज़कात निकालने के लिए, और मतलब कुछ लोगों को ये उम्मीद रहती है कि हमें, मतलब जो ज़कात के मुस्तहिक़ है, तो वो चाहते हैं कि हमें कहीं ना कहीं से ज़कात मिल जाए। तो इसमें काफ़ी मसाइल होते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ इसमें चाहेंगे कि ज़कात किन लोगों पे मतलब निकालना फ़र्ज़ है और किन लोगों कौन लोग जो है मुस्तहिक़ है ज़कात के। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आपने सवाल किया कि ज़कात किसके ऊपर फ़र्ज़ है। तो ज़कात के बहुत सारे जो है वो शराइत हैं, कई शर्तें हैं। उसमें से जो सबसे बुनियादी शर्त है वो है साहिब निसाब होना। जिस मर्द के पास या जिस औरत के पास 7.5 तोला सोना हो या 52 तोला चांदी हो, तो उसके ऊपर जो है वो ज़कात जो है वो फ़र्ज़ हो जाएगी। लेकिन दूसरी शर्तें भी हैं। सिर्फ 7.5 तोला सोना, 52 तोला चांदी अभी किसी के पास आ गया तो उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ हो जाएगी, ऐसा नहीं है। आने के बाद साल का गुज़रना भी जो है वो शर्त है कि जब वो उसके पास आया तो उस वक्त से उसी वक्त उसके ऊपर फ़र्ज़ नहीं हो जाती। उस वक्त से फिर वो जब ज़िंदगी में पहली मर्तबा उसके पास माल आया है, ज़िंदगी में पहली मर्तबा वो साहिब निसाब हुआ, तो उसको चाहिए कि चाँद की वो तारीख़ और वो टाइम लिख के रखे। मिसाल के तौर पे आज जो है वो 7 रमज़ान है और इस वक्त जो है वो रात के जो है वो 11:30 बज रहे हैं। तो आज अगर किसी के पास 7.5 तोला सोना इस वक्त आ जाए या 52 तोला चांदी, तो अब आइंदा साल 7 रमज़ान को 11:30 बजे रात में उसका एग्जैक्ट साल पूरा हो जाएगा। अब जैसे ही साल पूरा होगा उस वक्त उसको देखना है कि अब उसके पास माल कितना है। 7.5 तोला सोना पहले था जब साहिब निसाब हुआ था, अब वो बढ़ के जो है 10 तोला हो गया, 20 तोला हो गया, या चांदी जो है वो बढ़ गई, या उसके पास सोना और चांदी नहीं है, कैश पैसा पहली मर्तबा ज़िंदगी में इतना आया कि जिससे वो 52 तोला चांदी ख़रीद सकता है, उतनी रकम उसके पास आ गई। तो जैसे ही ज़िंदगी में पहली मर्तबा कोई शख्स साहिब निसाब होता है तो शरई तौर पे उसके लिए ज़रूरी है कि वो उस डेट को, उस टाइम को लिख के रखे, और आइंदा साल जैसे ही वो डेट, वो टाइम आएगा तो 1 साल पूरा हो जाएगा और उसके ऊपर ज़कात जो है वो वाजिब हो जाएगी। लेकिन उसके अंदर कुछ शर्तें भी है। जैसे मिसाल के तौर पे कर्ज़ जो है वो उसके अंदर से माइनस होता है। मिसाल के तौर पे मेरे पास जो है वो फ़र्ज़ कीजिए कि 25 लाख रुपया है, लेकिन उतना ही जो है वो कर्ज़ है। या एक निसाब जो है वो बन रही है 80,000 रुपये की, लेकिन किसी के ऊपर जो है वो 24,30,000 कर्ज़ है कि अगर उसमें से निकालेंगे तो 80,000 नहीं बचता है। तो अब जो है वो उसके ऊपर ज़कात जो है वो फ़र्ज़ नहीं है। वो इस्लाम जो है वो बहुत फ्लेक्सिबल मज़हब है, किसी के ऊपर बार नहीं डालना चाहता। माल है लेकिन अगर उसके ऊपर कोई जो है वो दूसरी परेशानी है, कर्ज़ है, मकरूज़ है वो, तो अब उसके अंदर से शरीयत ये कहती है कि तुम्हारे ऊपर जितना कर्ज़ है अगर तुम उसमें से माइनस करते हो तो क्या अब तुम साहिब निसाब रह जाओगे, भले आप अभी ना दें। लेकिन अगर उसके ऊपर इतना कर्ज़ है वो माइनस करता है उसमें से, तो फिर जो है वो निसाब नहीं बचती, तो उसके ऊपर भी ज़कात जो है वो वाजिब नहीं होगी। और दूसरा हमारा सवाल ये है कि जब ज़कात, मतलब अभी जो लॉकडाउन का पीरियड है, तो इसमें बहुत से लोग जो साहिब निसाब थे उनकी माली हालत कम हो गई या खस्ता हो गई, तो ऐसे में मतलब उनको क्या ज़कात लेना, मतलब वो मुस्तहिक़ हो जाएगी ज़कात के? देखिए, ऐसा है कि जिसके पास 7.5 तोला सोना है या 52 तोला चांदी है और वो मालिक निसाब है, लेकिन उसके पास कैश नहीं है वो,
تو اس کے اوپر ضروری یہ ہے کہ وہ سونا ہی جو ہے وہ زکوٰۃ میں دے یا چاندی ہی جو ہے وہ زکوٰۃ میں دے. 2.5% جو ہے وہ 52.5 تولہ کا 2.5% جتنا ہوتا ہے اتنا جو ہے وہ کوئی چھوٹا سا بیری ہے یا کوئی جو ہے وہ زیور میں سے کوئی چیز جو ہے وہ دینا ضروری ہے وہ. تو یہ تو جو ہے وہ دینے کے لیے کہ اگر کیش نہیں ہے تو آپ سونا ہی دے دیجئے, چاندی ہی دے دیجئے. اور پہلے تو یہی ہوتا تھا, لیکن اب اس کی ایک صورت یہ بھی نکل گئی کہ اگر کوئی چاندی یا سونے کی زکوٰۃ اسی سے نہیں دینا چاہتا, کیش کے ذریعے دینا چاہتا ہے, تو وہ مالیت نکال لیتا ہے کہ بھئی ٹھیک ہے میرے پاس 7.5 تولہ سونا ہے, یہ فرض کیجئے 4 لاکھ روپے کا ہے, تو اب 2.5% کے حساب سے جو ہے وہ 10,000 روپیہ ہو گیا. تو 10,000 روپیہ اس کو جو ہے وہ کیش دے دے گا تو بھی اس کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. تو اب جو ہے وہ کوئی شخص لاک ڈاؤن کی وجہ سے یا موجودہ حالات کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے اگر وہ مطلب پریشان ہو گیا مالی طور پہ, لیکن پھر بھی اس کے پاس یہ مال ہے, کیش نہیں ہے. اس دور میں ایسے بہت سارے لوگ ہو گئے کہ اب ان کے ہاتھ میں کیش نہیں ہے لیکن سونا اور چاندی ہے, تو وہ زکوٰۃ لے نہیں سکتے ہیں وہ. اچھا, اور اگر کوئی زکوٰۃ دینا چاہتا ہے لیکن سامنے والا اگر کوئی عذر کرتا ہے تو بنا بتائے زکوٰۃ دے سکتے ہیں, تو کیا اس کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی کیا؟ زکوٰۃ جو ہے وہ مستحق کو دینا ضروری ہے, اس کو بتانا ضروری نہیں ہے کہ یہ زکوٰۃ کا مال ہے. اگر آپ نہیں بتاتے ہیں اس کو, بہت سارے لوگ خوددار ہوتے ہیں, غیرت مند ہوتے ہیں, آپ ان کو بولیں گے کہ یہ زکوٰۃ کی رقم ہے تو وہ ہچکچائیں گے, کیونکہ حدیث پاک میں فرمایا کہ یہ جو ہے وہ میل ہے. تو ایسی صورت میں یعنی زکوٰۃ جو ہے وہ کسی اور عنوان سے بھی دے سکتے ہیں, عیدی بول کے بھی دے سکتے ہیں آپ اس کو, کچھ اور بھی بول کے دے سکتے ہیں. وہ مستحق ہونا چاہیے جس کو آپ دے رہے ہیں. یہ ظاہر کرنا کہ یہ زکوٰۃ کی رقم ہے یہ شرعی طور پہ ضروری نہیں ہے. فقہ کی کتابوں میں اس کی جو ہے وہ تصریح کی گئی ہے کہ اگر کسی کو عیدی بول کے دے دیا تو بھی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. اچھا, کیا یہ ممکن ہے کہ موجودہ حالات میں کیونکہ ہر کوئی پریشان ہے, تو اگر سال پورا نہیں ہوا تو جو بھی صاحب نصاب ہے تو کیا وہ لوگ ایڈوانس میں زکوٰۃ نکال کے دے سکتے ہیں کیا؟ جی ہاں, بالکل جو ہے وہ ایڈوانس میں بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. مثال کے طور پہ کوئی شخص 6 مہینہ پہلے صاحب نصاب ہوا ہے, تو ابھی اس کو جو ہے اس کا سال پورا نہیں ہوا ہے, لیکن ابھی وہ صاحب حیثیت ہے, صاحب نصاب ہے, اس کے پاس مال ہے, اور وہ یہ چاہتا ہے کہ میں ابھی غریبوں کی مدد کر دوں. لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور موجودہ حالات کی وجہ سے غریب بہت پریشان ہے وہ, تو وہ ایڈوانس میں بھی زکوٰۃ دے سکتا ہے. اس کو یہ چاہیے کہ مثال کے طور پہ اس کے پاس فرض کیجئے کہ 25 لاکھ روپیہ ہے. اب جو ہے وہ ایک اندازہ لگا لے وہ کہ 25 لاکھ کی اتنی زکوٰۃ بنتی ہے, وہ اس کو جو ہے وہ پہلے ہی غریبوں کو دے دے, لکھ کے رکھے کہ اماؤنٹ کتنا دیا ہے وہ. جس دن سال پورا ہوگا, جیسا کہ میں نے بتایا کہ زندگی میں پہلی مرتبہ اگر کوئی شخص صاحب نصاب ہوا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ ڈیٹ وہ ٹائم لکھ کے رکھے. آئندہ سال جیسے ہی وہ ڈیٹ وہ ٹائم آئے گا اسی وقت اس کے اوپر زکوٰۃ اس وقت کیلکولیٹ کرنا ہوگا. 25 لاکھ روپے سے وہ صاحب نصاب ہوا تھا, لیکن جس دن سال پورا ہوا اس کے پاس 5 کروڑ روپیہ ہے, تو اس دن اس کو 5 کروڑ روپے کی زکوٰۃ دینی ہوگی. تو ایڈوانس میں اگر کوئی زکوٰۃ دینا چاہتا ہے تو اس کے لیے صورت یہی ہے کہ وہ رقم جو ہے وہ نکال کے دیتا رہے, اور جس دن سال پورا ہو اس دن وہ حساب کتاب کرنے بیٹھے گا کہ کتنا اس کے پاس مال ہے. تو اب فرض کیجئے کہ وہ دیا 1 لاکھ روپیہ ہے, اب وہ جو ہے وہ جس دن سال پورا ہوا اس دن اس کے پاس 1 کروڑ روپیہ ہے, تو 1 کروڑ روپے کے اوپر زکوٰۃ جو ہے وہ واجب ہوئی, تو 2.5 لاکھ ہوئی. 1 لاکھ پہلے دے چکا ہے تو 2.5 لاکھ دے دے. اور اگر ایسا ہوا کہ اس کے پاس کم مال ہے اور 1 لاکھ دینا نہیں آتا ہے, کم آتا ہے, وہ 80,000 ہی دینا تھا, 80,000 زکوٰۃ اس کی ادا ہو گئی, 20,000 جو بچا اس کو آئندہ سال کے لیے بھی وہ کیلکولیٹ کر لے ہوئے وہ ایڈوانس میں دیتا رہے وہ. جی بہت بہت شکریہ حضرت صاحب, آپ نے نا زکوٰۃ کے لیے نا کافی مطلب کھل کے جو ہے یہ موضوع کے اوپر بتا دیا, اور کافی حد تک کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے ویورز ہیں ان کو یہ ٹاپک کلیئر ہو چکا رہے گا, چونکہ یہ لاک ڈاؤن کا پیریڈ ہے, تو ہر رمضان کی طرح اس رمضان میں بھی مطلب وہ حالات وہ نہیں ہیں. تو اس کے لیے ہم آپ کا بہت بہت شکریہ کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. بہت بہت شکریہ, تھینک یو.